بالنگ کی نشان سے اس دفعہ تیار کر لیں سوال کسی طرح اضافہ لیں کوئی بات نہیں میں پھر بھی آپ سب پر راضی ہوں ایک بار پھر بالر بالنگ کی نشان سے فوٹاس بالر ایک بار پھر بالر اس دفعہ ہٹ وکٹ ہو گئے تھے زیا ایک بار پھر بالنگ کی نشان سے ایک دفعہ مجھے تو کناٹ اور گری جہانگیر لگتی یہاں سے آئے پہلا بال شاندار بال شاندار بال آئی تھنک 20 سے 25 رن لگائے تھے ایک بار پھر ضیاء ڈاؤن دی لیفٹ سائڈ رائٹ بال شیئر نہیں کیا قدیر بھائی شاہ جی بیسٹ مین کا نام مقصود گلگتی بالنگ کے نشان سے ضیاء آئے اس دفعہ اکیلے ہیں عمران اٹیک کیچ پکڑ لیں گے اور واپس جانا پڑے گا ایک بار پھر بالنگ کے نشان سے ضیاء اس دفعہ ضیاء نے کافی پیس کے ساتھ یہ بال کیا وائڈ بال کھیلتے اگر یہ کھیلے ختم کر دیں اذان ہو رہی ہے تو ہم تھوڑی سی کمنٹری سلو کرتے ہیں اس دفعہ اچھا بال آف 3 رنس کچھ پنجابی کہتے ہیں اس کو اور یہ کبھی کبھی ہونی چاہیے تھوڑی لیکن اس دفعہ اچھا بال یار کر لیں بال تھا سپانسر کی دنیا کا بڑا نام سرپرست اعلیٰ کھڑبا زبر لیگ خوش آمدید اچھا بال آپ اصلی سامنا کریں گے اصلی سامنا بالنگ کے نشان سے بالکل تیار اس اوور پر گیم ہے بالکل جی مبشر حسین بالنگ کے ساتھ آئے امپائر کو کراس کیا بولڈ کر دیا ضیاء نے پیچھے ہٹ کر کھیلنا چاہتے تھے لگتا ایسے ہے کہ سکور کتنے ہیں کتنے آؤٹ ہو گئے دو بر باز کیا نہیں پیارے بھائی آصف بھائی آصف بھائی ان کو بہت زیادہ انعامات دیتے ہیں آپ نے ایک بار پھر ضیاء بالنگ کے نشان سے بالکل تیار ہیں اور اس دفعہ سامنا کریں گے حمزہ خالد بالنگ اچھی نہیں کر پائے لیکن اب بیٹنگ اچھی کرنی ہوگی دو رن کا اضافہ گلگت زار بیک کی اناؤنسمنٹ بھی آ چکی ہے زندہ باد میچ مشکل ہو گیا ہے اب ہم انسان کہہ رہے ہیں 6 آف دی ڈے عیسیٰ کھٹک شاہ جی نومی تو سلام کچھ وعلیکم السلام 6 آف دی کیچ ڈراپ پہلا بال شاہ جی